अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान ने ताकतवरों को एक दफ़ा फिर मुश्किल में डाल दिया है। अब तक की मैं कहूं, अगर इमरान खान ने सबसे ख़तरनाक चाल चली है तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। चूँकि कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान को कल गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस हवाले से भी कुछ तफसील है, लेकिन इमरान खान ने अब जो खिताब किया है, उन्होंने इस खिताब को इतना ज़्यादा आज मुश्किल बना दिया। इस खिताब के ज़रिए हुकूमत के लिए सूरत हाल को, हालात को शायद इससे पहले उनको अंदाज़ा नहीं था जो लोग इस वक्त हुकूमत के अंदर बैठे हुए हैं। इमरान खान ने क्या कहा? उन्होंने आज वही मामला दोबारा से शुरू करने का अंदिया दिया जो मामला आज से 1 साल पहले शुरू हुआ था। इमरान खान अब आवाम को सड़कों के ऊपर लेकर निकल रहे हैं। भाई, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इमरान खान ने अब जो चाल चली है इसका तोड़ शायद हुकूमत के पास नहीं होगा। एक तो उन्होंने जो सबसे ज़बरदस्त मौक़िफ़ अपनाया कि जो कुरान पाक की बेहुरमती की गई जिस तरह से, इसके ऊपर अभी तक हुकूमत ने कोई मौक़िफ़ नहीं दिया। जो एक जानदार किस्म की आवाज़ बुलंद होनी चाहिए थी हुकूमत की तरफ से, वो नहीं हुई। अनफॉर्चुनेटली जो बहुत बड़े उलमा हैं वो भी अब शायद सियासत का शिकार हो गए हैं। तमाम उलमा की बड़ी रिस्पेक्ट है, लेकिन जो एक रिस्पॉन्स था, एक चीज़ याद रखें कि कुरान पाक से बढ़कर हमारे लिए कुछ भी नहीं है, तो इसलिए हमें बात करनी चाहिए थी, वो बात नहीं हुई। लेकिन इमरान खान साहब ने ये कहा है कि जुम्मे के रोज़ आप तमाम आवाम जो है वो सड़कों पर निकलें। ये तो एक अलग मामला है। आगे चल के चीज़ें बहुत ख़तरनाक कही हैं इमरान खान ने, उसके ऊपर बात करते हैं। एक तो उन्होंने कुरान पाक की बेहुरमती के हवाले से लोगों को कहा कि निकलें बाहर, लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा जी कि दुबई के अंदर क्या हुआ है, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खबर की एक दफ़ा फिर तस्दीक हुई है कि जो बंदर बांट हुई है दुबई के अंदर के कौन क्या कहाँ ले ले, कौन किसको ले ले, और जब वो सब आपस में नाकाम हुए तो फिर उन्होंने कंपटीशन शुरू कर दिया। इस वक्त अंदर खाने तमाम सियासी जमातों में खींचातानी चल रही है, कोई समझौता नहीं चल रहा, कंपटीशन चल रहा है कि किस तरह से बंदे तोड़े जाएं, किस तरह से आगे मुकाबले में अपने आप को मौजू बनाकर पेश किया जाए और उनको कहा जाए कि हमारी सीवी ज़्यादा अच्छी है, हमारे पास ज़्यादा लोग हैं। तो इस वक्त वो सूरत हाल चल रही है। बहरहाल खान साहब ने कहा जी कि बंदर बांट हो रही थी, और आज उन्होंने अपने केसेस की तफसील बताई है। इमरान खान साहब को ये लगता है कि उनको कल गिरफ्तार कर लिया जाएगा, चूँकि कल 18 मुकदमात हैं, किसी एक में भी अगर जमानत कैंसिल हो जाती है तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ये एक सिंगल सोर्स खबर है अभी तक कि इमरान खान की गिरफ्तारी का मंसूबा बन चुका हुआ है और कल ही उनको गिरफ्तार करना है। अभी तक इसकी तस्दीक किसी दूसरे सोर्स से नहीं हो सकी, लेकिन कुछ लोग भी ये बात समझते हैं कि इमरान खान साहब को मुमकिन है कल गिरफ्तार कर लिया जाए। लेकिन बाकी जितने बाखबर लोग हैं उनसे बातचीत करने की कोशिश की गई जब, तो वो तमाम लोगों का ये इत्तेफाक है कि शायद अभी गिरफ्तार ना करें, लेकिन गिरफ्तार किया जाएगा, कुछ वक्त बाद गिरफ्तार किया जाएगा। लेट्स सी क्या होता है आगे। इसके ऊपर अगर कोई खबर होगी तो आपके सामने रखेंगे। लेकिन अब इमरान खान साहब ने जो है वो सबसे ज़बरदस्त एक बात की है कि उन्होंने अपने जो केसेस थे उनका रिकॉर्ड सामने रखा है कि उनके ऊपर केसेस हैं क्या क्या, और उसमें उन्होंने बताया जी कि सबसे जो एक खौफनाक मुकदमा है वो कोयटा में एक वकील के कत्ल का मुकदमा है। और वो उन्होंने बताया कि दिन 10 बजे एक वकील जो है वो कत्ल होता है, और उसके बाद 2 बजे प्राइम मिनिस्टर का एक असिस्टेंट आकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है कि इसका जिम्मेदार इमरान खान है। और उस कत्ल के बाद क्या होता है कि वो जो मकतूल है वकील अब्दुल रज़ाक शर, उनके एक बेटे को अगवा करके लेके कहीं नामालूम मकाम पर शिफ्ट किया जाता है, और वहाँ पे जाकर उनसे ये उगलवाया जाता है कि आप इसका इल्ज़ाम इमरान खान के ऊपर लगाएं, और फिर दूसरे दिन आकर वो इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगाते हैं। उससे पहले अता तारड़ ये बात कर चुके होते हैं कि इमरान खान इस कत्ल के मुकदमे में नामजद होंगे। उसके बाद उनकी बीवी आती है, और उनकी बीवी की जो वीडियो थी वो भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपके सामने रखी थी, और उस पर उन्होंने कहा खान साहब ने कि उस वीडियो ने सब कुछ बता दिया था। लेकिन उसके बावजूद जो कत्ल का मुकदमा है वो उसमें इमरान खान को नामजद किया गया, और इसमें कुछ लोग ये समझते थे कि इमरान खान साहब के साथ भी भुट्टो वाला सलूक होगा। इसके ऊपर भी मेरे पास बड़ी इंफॉर्मेशन है, वो किसी और वीडियो में उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन अभी खान साहब ने ये कहा जी कि फिर जो वकील था उसकी ख़ानदानी दुश्मनी थी, उसके ऊपर उसको कत्ल किया गया। ज़ुबैर नियाज़ी की उन्होंने बात की कि ज़ुबैर नियाज़ी हमारे पंजाब के सेक्रेटरी जनरल है, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने लतीफ़ खोसा के घर के ऊपर फायरिंग करवाई है। और हालांकि लतीफ़ खोसा जो मेरे साथ मिलिट्री कोर्ट्स के जो मामलात हैं, मिलिट्री कोर्ट के जो केसेस हैं, उनके खिलाफ इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस लड़ रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि 302 का मुकदमा हुआ मेरे ऊपर, ज़िले शाह का मुकदमा हुआ, और जितने भी केसेस हैं ये तमाम के तमाम फेक हैं। फिर मेरे ऊपर डंडा मारा गया,
میرے سر سے خون نکلا اور یہ کہا گیا جی کہ ایک ادارے کی عزت جو ہے وہ پامال ہوئی ہے، تو کیا کسی اور کی یہاں کوئی عزت نہیں ہے؟ کیا ہم کوئی غلام ہیں؟ کیا ہم کوئی کمی ہے؟ اور فرانس کے اندر اگر ایک شخص ایک لڑکا ہلاک کر دیتی ہے پولیس، تو اس کے بعد پورا فرانس جل اٹھتا ہے، اتنی تباہی پھر جاتی ہے۔ یہاں تو ہمارے 16 لوگ جو ہے وہ جن کا نام بھی نہیں لیا جا رہا، جن کو بے رحمی کے ساتھ قتل کیا گیا، 25 لوگوں کو گولیاں ماری گئی، اور اس کے بعد عمران خان جو ہے وہ بہت خطرناک بات کرتے ہیں ناظرین۔ وہ یہ اتنی خطرناک بات ہے کہ اس کا توڑ حکومت کے پاس نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس بہت خوفناک ثبوت ہیں، ثبوت میرے ہاتھ لگ گئے ہیں، اہم ثبوت میرے ہاتھ لگ گئے ہیں کہ میں یہ بات ثابت کروں گا کہ مجھے کیوں اٹھایا گیا تھا۔ اس کی ویڈیوز ریلیز کی گئیں، پھر اس کے بعد کیا ہوا، یہ سب کچھ ایک ٹریپ تھا۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے اوپر کیسز ہوئے، اس کے بعد تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا، اور وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس اب یہ ثبوت، اہم ثبوت میرے ہاتھ لگ گئے ہیں، اس کی ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے اور اس کا ایک اوپن ٹرائل ہونا چاہیے، جو کہ میرے خیال میں شاید حکومت اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتی۔ پھر انہوں نے بتایا کہ جو اسمبلی ہے ہم نے آئین کے مطابق توڑی تھی، ہمیں امید تھی ججز ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا۔ پھر ملک ریاض کا جو معاملہ تھا اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی۔ ملک ریاض کو پیسے آئے اور اس کے بعد وہ جو پیسے تھے وہ کابینہ کے پاس آئے، اور انہوں نے وہ بند لفافہ جو ہے وہ ہم نے اس کو اوپن بھی نہیں کیا، اور وہ پیسہ پاکستان کے اندر آیا، مجھے اس کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میرا بشرا بیگم کے اوپر کیسز بنائے ہوئے ہیں، میری بہنوں کے اوپر کیسز بنائے ہوئے ہیں، القادر کیس جو ہے اس میں مجھے بتائیں مجھے فائدہ اس میں کیا ملا، توشہ خانہ میں مجھے کیا فائدہ ملا۔ پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ حکومت تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہتی ہے، یہ ایک پورے کا پورا ایک ڈرامہ ہے، یہ رچایا جا رہا ہے، اور میرے وہ لوگ جو چھپے ہوئے ہیں میں ان سے بھی یہ بات کہتا ہوں کہ اب وقت آ گیا، اب آپ سڑکوں پہ نکلیں، گھروں میں گھس جانے سے آپ کو شاید نتائج نہ ملیں، اور یہ جو کچھ پولیس کر رہی ہے آپ کب تک اس کو سہتے رہیں گے؟ پولیس گھروں میں گھستی ہے، گاڑیاں اٹھا کر لے جاتی ہے، بے حرمتی کرتی ہے، پکڑ دھکڑ کرتی ہے، اور آخر یہ کب تک چلتا رہے گا؟ کیا آپ تمام لوگ بھیڑ بکریاں بن کر رہیں گے؟ کیا اس ظلم کے نظام کو آپ قبول کر لیں گے؟ میں تو جب تک زندہ ہوں میں اس ظلم کے نظام کو کسی صورت قبول نہیں کروں گا۔ اب آپ بھی یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے اس ظلم کے نظام کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا اپنے حقوق کے ساتھ۔ پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان کا اب جو ہے وہ اس طرح سے کوئی مستقبل نہیں ہے، یہاں بندر بانٹ چل رہی ہے، کوئی سندھ مانگ رہا ہے، کوئی کراچی مانگ رہا ہے، کوئی پنجاب مانگ رہا ہے، اور آپ لوگ تیاری کریں، جمعے کو آپ لوگ نکلیں سڑکوں کے اوپر، اور اس کار خیر کے اندر اپنا حصہ ڈالیں۔ جو احتجاج انہوں نے قرآن پاک کی حرمت کے حوالے سے جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس کے اوپر انہوں نے بات کی، لیکن آگے چل کے انہوں نے کہا جی کہ آپ کے پاس دو راستے ہیں، یا آپ کے پاس غلامی کا راستہ ہے یا آپ کے پاس آزادی کا راستہ ہے، اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کون سے راستے کو چوز کرنا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ آپ سڑکوں پر نکلیں، آپ احتجاج کریں، میں نے ہمیشہ پرامن احتجاج کی بات کی ہے، آپ تمام لوگوں کو پرامن احتجاج کرنا ہوگا، اور ایک دفعہ پھر جو ہے وہ خان صاحب نے عوام کو سڑکوں پر لانے کا عندیہ دیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ انٹرویو یا جو آج کی جو عمران خان کی جو تقریر ہے یہ کیوں خطرناک ہے، اس کا توڑ کیوں حکومت کے پاس نہیں ہے؟ ایک چیز تو حکومت 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کو میں نے پہلے دن سے کہا ہوا ہے کہ اس کو حکومت ایک اپرچونٹی بنا کر اویل کرنا چاہتی ہے، اور ایگزیکٹلی حکومت نے ایسے ہی کیا۔ اس کے بعد سے آپ نے دیکھا کہ ایک پورا سلسلہ چل پڑا تھا، لیکن آگے کیا ہوا کہ جھنڈوں کی مہم شروع ہو گئی۔ جھنڈوں کی مہم کے بعد لوگوں نے اب ریلیاں نکالنا شروع کر دی ہیں۔ اب یہی چیزیں، اب اگر عمران خان ان تمام کارکنوں کو سڑکوں کے اوپر لے کے آ رہے ہیں، اگر وہ تمام لوگ سڑکوں کے اوپر آ جاتے ہیں، تو پھر تو حکومت اس پورے جو ایک طرح کی جو تباہی اور ایک ٹرمائل آئے گا اس کو کیسے افورڈ کر سکتی ہے حکومت؟ ایک اتنی کمزور اور ایک نحیف و نزار قسم کی حکومت، یہ تو اپنے منہ کے بل گر جائے گی پھر۔ تو اس لیے عمران خان نے اب جو چال چلی ہے میرے خیال میں اس کا توڑ حکومت کے پاس اب نہیں ہوگا۔ حکومت یا تو گولیاں مارے گی، گولیاں تو مارنے سے رہی، پہلے اتنی ان کی بےزتی ہو چکی ہے، اور پھر ان کو کیسے کنٹرول کرے گی؟ وہ پرامن احتجاج کرنے کے لیے اگر لوگ سڑکوں کے اوپر نکلیں گے تو میرے خیال میں خان صاحب جو ہے وہ اب گیم کو نیکسٹ لیول کے اوپر لے کے جا رہے ہیں۔ ہر ایک گزرتے لمحے کے ساتھ ساتھ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، حکمت عملی تبدیل ہو رہی ہے، فیصلے تبدیل ہو رہے ہیں، اور خان قدم قدم پہ جو مقتدر حلقے ہیں ان کو ایک نیا چکمہ، ایک نیا سرپرائز دے رہے ہیں، اور اس میں ابھی تک عمران خان بہت زبردست طریقے سے اس گیم کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ عمران خان پورے سسٹم کو نچا رہا ہے، تو ایگزیکٹلی اگر آپ ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر غور کریں گے تو آپ کو یہ جملہ سمجھ آ جائے گا۔
کبھی وہ ایک بات کرتے ہیں تو ان سب کی دوڑیں ادھر لگ جاتی ہیں. تو عمران خان جو ہے وہ اس وقت وہ مرکزی کردار ہے اس پوری گیم کا, اس پورے ناول کا, اس پوری کہانی کا, جس کے گرد ساری کہانی گھومتی ہے, جس کے گرد سارے کریکٹرز گھومتے ہیں. اور یہ جتنے بھی کریکٹرز ہیں, مین کریکٹر جو ہے وہ عمران خان کا ہے, اس کے بعد جتنے بھی کریکٹرز ہیں وہ صرف اس پوری کہانی کا, اس سٹوری کا جو ہے وہ ایک اضافی حصہ ہیں, اور وہ سب عمران خان کے مرہون منت ہیں. عمران خان کے ہونے سے ہی ان کے وجود کے اندر بھی کوئی چاشنی یا کوئی رنگ یا کوئی نمو پایا جاتا ہے, اور ان کا اس کے علاوہ اپنا کوئی رنگ, کوئی ان کا نمو نہیں ہے. ایگزیکٹلی عمران خان اس وقت جو سسٹم ہے اس کو گھما رہا ہے, اور ایسا گھما رہا ہے کہ وہ اس کو ایک طرف کرتا ہے تو سسٹم پیچھے سے ننگا ہو جاتا ہے, دوسری طرف کرتا ہے تو سسٹم دوسری طرف سے ننگا ہو جاتا ہے. تو یہ شاید پاکستان کی ہسٹری میں اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.